अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं अर्दु काज़मी और आप हमेशा की तरह से देख रहे हैं भेजा फ्राई। जी हाँ, भेजा फ्राई के नए एपिसोड के साथ हम हाजिर हैं और हम चलते हैं जी अपनी न्यूज़ की तरफ। लेकिन उससे पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बात हम करेंगे जी सारी दुनिया की ही बात करेंगे, लेकिन पाकिस्तान की बात सबसे पहले करेंगे। वैसे तो आपको मालूम है कि यूक्रेन और रशिया में वॉर चल रही है। जी हाँ। और हमास और इजराइल आपस में लड़ रहे हैं, ऐसा ही है। अफगानिस्तान में भी टेंशन है। साथ साथ आप देखते हैं कि कई कंट्रीज में, यानी चाइना जो है उसकी इकोनॉमी कभी खराब होने लगती है, कभी अच्छी होने लगती है। कभी कहते हैं कि चाइना डूब रहा है, कभी कहते हैं नहीं संभल जाएगा। यानी तमाम दुनिया में जो है कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स जो है वो चल रही हैं। अब जैसे यूके में इलेक्शंस है, अमेरिका में इलेक्शंस है, अमेरिका का हाल खराब है। कई बार हमारे यहाँ जो गेस्ट आते हैं वो भी बताते हैं, जो अमेरिका से ज्वाइन करते हैं, कि अमेरिका का बहुत हाल खराब है। अमेरिका में ड्रग्स चल रही हैं, अमेरिका के जो मेन अमेरिकन है वो काम नहीं कर रहे, बल्कि सारा अमेरिका जो है वो भारत ने संभाल के रखा हुआ है, या भारत के लोग जो है वो चला रहे हैं। इसी तरह की बातें जो है वो की जाती हैं। लेकिन पाकिस्तान की अगर हम बात करें, पाकिस्तान में कॉमेडी है कि खत्म ही नहीं हो रही। जी हाँ, हमारे यहाँ जो है वो कॉमेडी ही चलती रहती है और हम उसे कॉमेडी ही कहेंगे। बजट आ गया, पहले तो जी गवर्नमेंट आ गई, ठीक है, गवर्नमेंट जैसे तैसे भी आ गई। उसके बाद जी बजट आ गया। बजट भी चलो आईएमएफ से पूछा गछा, डिक्टेशन लिया, जैसे तैसे एक बजट भी अनाउंस कर दिया गया। वो एक अलग डिबेट है कि बजट अच्छा है, बजट खराब है, बजट में महंगाई होगी, बजट से जो गरीब है उनकी हालत और खराब हो जाएगी, जो मिडिल क्लास है, लोअर मिडिल क्लास है, वो और परेशानी में चली जाएगी। ये सारी चीज़ें तो चल रही हैं और इसको हम इसी तरह से देखते भी हैं। लेकिन उससे भी ज़्यादा अब आप कहेंगे इसमें कॉमेडी कहाँ है? तो कॉमेडी जी ये चल रही है, जो हमारे आपस में प्रोविंसेस लड़ रहे हैं आपस में, चाहे वो आप कह लीजिए कि अली अमीन गंडापुर साहब हैं, वो शहबाज शरीफ साहब को धमकियाँ लगा रहे हैं और क्या कुछ कह रहे हैं। पहले हम छोटा-सा क्लिप देख लेते हैं, फिर बात करते हैं। हमारी हुकूमत है, यहाँ पे वही होगा जो हम चाहेंगे। और मैं ये साफ आखिरी मैसेज एक और दे रहा हूँ, बड़ा क्लियर, कि अगर पीछे से तुम लोगों ने कोशिश की कि नेशनल ग्रिड से बिजली कम करोगे, तो मैं नेशनल ग्रिड की बिजली यहाँ से बंद कर दूंगा। मेरा स्टेप 2 ये होगा। ये मैं क्लियर पैगाम दे रहा हूँ। उसके बाद अगर आपने बैठना है हमारे साथ, बात करनी है, आपकी बात में मुझे कोई यकीन नहीं है, आपकी बातों में भी कोई यकीन नहीं है, हमने जो करना है वो हम करेंगे। आपका हाथ आजाद है, आप जो कर सकते हो करो। और मैं इसके बाद कल इस्लामाबाद भी आ रहा हूँ। ये मत समझना कि मैं अपने सूबे में बैठ के बात कर रहा हूँ, मैं ये बात इस्लामाबाद में भी आके करूंगा। आखिरी पैगाम शहबाज शरीफ आपको, आपने मुझे फोन किया कि आपको IMF में सूबे की सपोर्ट चाहिए। मुझे सूबे का पहले पैसा चाहिए जो आपने देना है, वरना मैं IMF को क्लियरली बताऊंगा कि ये पैसा हमारे नाम पे ले। जी ये पैसा हमारे नाम पे लेते हैं और हमें नहीं देते, कुछ इसी किस्म की बातें जो है वो गंडापुर साहब ने कही हैं। और यकीनन एक तरफ मैं कहती हूँ कि केपी के साथ अगर ऐसा हो रहा है तो गलत हो रहा है। बिल्कुल उनके नाम पे जो पैसा लिया जाता है वो उन्हीं को देना चाहिए। और जिस तरह से उनको डराया धमकाया जाता है कि कभी बिजली बंद कर देंगे या क्या कर देंगे, तो वो भी नहीं होना चाहिए। बहरहाल पाकिस्तान पूरे जो है उसके प्राइम मिनिस्टर हैं शहबाज शरीफ साहब, ये बात भी सही है। लेकिन इस तरह से प्रेस कॉन्फ्रेंस करके एक दूसरे को धमकियां देना, एक दूसरे को डिग्रेड करना, ये कहाँ का तरीका है? सारी दुनिया देखती है जी पाकिस्तान की न्यूज़ जो है वो, चाहे लोग यूट्यूब पे देखते हों या चाहे इंटरनेट पे सोशल मीडिया पे देखते हों, लेकिन सारी दुनिया देखती है। और अब वो ये देख रही होगी कि जी पहले तो इनके यहाँ इलेक्शंस होके नहीं दे रहे थे, और जब इलेक्शंस हो गए तो इलेक्शंस के बाद के जो झगड़े हैं वो संभलने में नहीं आ रहे। और यकीनन ये बात कुछ अच्छी नहीं लगती। लेकिन बहरहाल अब क्या किया जाए, इसलिए कि यकीनन हर जगह पे लोग परेशान हैं। खुशहाली हमें कहीं दिखाई नहीं दे रही। और इस किस्म की कॉमेडी के जी मैं इस्लामाबाद आ जाऊंगा, चलें जी इस्लामाबाद जो है जहाँ पे मैं मौजूद हूँ, वहां तो एक अजीब ही हाल है। इतनी गर्मी है, इतनी गर्मी है यहाँ पर कि मैं आप लोगों को क्या बताऊं। और अक्सर लोगों को हीट स्ट्रोक जो है वो हो रहा है। और अक्सर लोगों को हीट स्ट्रोक जो पाकिस्तान में है, उनको अकेले को नहीं हो रहा है, बल्कि ऐसा भी हो रहा है कि बाहर जितनी भी कंट्रीज हैं, चाहे वो गल्फ कंट्रीज हो या भारत हो या बांग्लादेश हो, हर जगह पर ही हीट वेव्स है। और लोगों से बार बार कहा जा रहा है कि जी आप एहतियात करें और बाहर ना निकलें। इसी पे हम बात करेंगे सऊदी अरब की।
جی ہاں، سعودی عرب جس میں کہ ابھی آپ جانتے ہیں کہ عید سے پہلے حج جو تھا وہ چل رہا تھا، بتایا یہ جا رہا ہے کہ جو حاجی گئے تھے وہاں پر ان میں سے کئی لوگ یعنی تقریباً 557 نمبر جو ہے وہ ہمارے ٹی وی چینلز بتا رہے تھے کہ 557 لوگوں کو ہیٹ سٹروک ہوا ہے، اور اس سے ہیٹ سٹروک تو خیر ان سے زیادہ لوگوں کو ہوا ہے، لیکن 557 لوگوں کی جانیں چلی گئی ہیں اس ہیٹ سٹروک سے۔ میں اسی لیے آپ لوگوں کو بار بار ہر شو میں چاہے وہ ٹاپک ہو یا نہ ہو، میں نے کئی بار آپ لوگوں سے کہا کہ آپ اپنے سر کو کور کر کے نکلیں، اور آج کل ہیٹ سٹروک ہے، بہت زیادہ گرمی ہے، یہ میں اس لیے بھی کہہ رہی ہوں کہ مجھے ایک سیکنڈ میں ہیٹ سٹروک ہو جاتا ہے، اگر میں ذرا سا بھی باہر نکلوں نا تو مجھے فوراً ہو جاتا ہے۔ تو میں یہی کہہ رہی ہوں کہ ایسا بہت سے لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ تو یہی ہوا ہے جی سعودی عرب میں، اور وہاں پہ جو حاجی گئے تھے ان کو ہیٹ سٹروک ہوا ہے، اور ان میں سے تقریباً 557 کے قریب لوگ جو ہیں وہ بتایا گیا ہے کہ ان کی جانیں چلی گئی ہیں، یعنی ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے، جو کہ ایک بڑا افسوسناک واقعہ ہے اور اس پہ بہت افسوس ہے۔ لیکن یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ سعودی عرب نے مکمل تیاریاں نہیں کی تھی، یعنی کہ جو حاجی گئے تھے ان کی حفاظت کے لیے یا ان کے آرام کے لیے یا اس طرح کی ہیٹ سٹروک سے بچاؤ کے لیے وہاں پر جو چیزیں تھیں وہ مکمل نہیں دی۔ حیرت کی بات ہے کہ سعودی عرب نے ایسا کام کیا ہے، یہ کام تو مطلب ہمارے یہاں کی کنٹریز میں ہوتا ہے، لیکن اگر سعودی عرب ایسے کر رہا ہے تو یقیناً یہ بہت ہی عجیب سی بات ہے، اور اس سے پہلے ہم نے نہیں سنا۔ اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اتنے زیادہ نمبرز میں جو ہے حج کے دوران ڈیتھ جو ہے پہلی بار ہوئی ہے سعودی عرب میں۔ یقیناً سعودی عرب اس کے اوپر کارروائی کرے گا، ضرور چیک کیا جائے گا کہ کن لوگوں کی ذمہ داری تھی کہ وہ لوگوں کے لیے شیلٹر بنائیں، لوگوں کے لیے پانی کا انتظام کریں، لوگوں کے لیے ہر وہ چیز دیں جس سے کہ وہ اس شدید ہیٹ سے بچ سکیں۔ ٹیمپریچر 51 52 بتایا جا رہا ہے کہ وہاں پر تھا، اور یا ہے، اور بہت زیادہ گرمی کی وجہ سے لوگ جو ہیں ان کی جانیں جو ہے اس طرح سے چلی گئیں۔ اور یہاں پر ہمارے یہاں لوگ، ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ چاہے وہ حج پہ جا رہے ہوں یا عام زندگی میں لوگ اپنے گھروں میں اسلام آباد میں ہوں، لاہور میں ہوں یا کراچی وغیرہ پاکستان میں، تو ہم اتنا زیادہ اس کو سیریسلی نہیں لیتے کہ جی اب بہت زیادہ ہیٹ ویو ہے، بار بار بتایا جا رہا ہے کہ لوگ گھروں سے بلا وجہ باہر نہ نکلیں، پانی پیتے رہیں، اپنے آپ کو ٹھنڈا رکھیں۔ اب جیسے میں کہتی بھی ہوں کہ سر کے اوپر بھی پانی ڈال لیں اگر کسی کو زیادہ پرابلم ہے تو، مگر لوگ ان چیزوں کو سیریسلی نہیں لیتے۔ اور یہی وجہ ہے کہ نہ صرف یہ کہ حج کے دوران اتنی زیادہ ڈیتھس ہوئی ہیں، سعودی عرب میں اتنے لوگوں کی جانیں گئی ہیں، بلکہ پاکستان میں بھی اکثر لوگوں کو ہیٹ سٹروک ہوا ہے، اور بہت سے لوگ جو ہیں وہ ہاسپٹل پہنچ گئے ہیں اسی وجہ سے کہ ان کو ہیٹ سٹروک ہوا ہے، اور اس کے اوپر لوگ کوئی خاص دھیان نہیں دیتے۔ حج کے لیے بھی میں نے یہ دیکھا کہ ویسے تو بہت سی کنٹریز کے نام آ رہے تھے، اور بہت سی کنٹریز، کئی کنٹریز کے ساتھ وہ نمبر بھی دیے جا رہے تھے جتنے نمبر کے وہاں کے لوگوں کی جانیں گئی ہیں، مگر پھر بھی میں نے یہ دیکھا ہے کہ ہمارے یہاں ہوں چاہے کسی اور کنٹری کے لوگ ہوں، جب یہ حج کے لیے جاتے ہیں تو اکثر بہت آخری ایج میں جانے کا لوگ فیصلہ کرتے ہیں، حالانکہ حج عمرہ ایسی چیز ہے جو لوگوں کو زیادہ تر اگر ان کو کرنا ہے اور وہ بہت انٹرسٹڈ ہیں کرنے میں، تو اس کے لیے ان کی جو ہے وہ صحت ٹھیک ہو، ان کے پاس پیسہ ہو، اور ان کی عمر ایسی ہو کہ وہ خود سے چل کے جا سکیں، تب ہی حج کرنا چاہیے، بجائے اس کے کہ آپ ایسی عمر میں حج کرنے جاتے ہیں جب آپ میں آلریڈی بہت زیادہ ایج ہو گئی ہوتی ہے، 70 80 اس سے بھی زیادہ سم ٹائمز، اور اس کے بعد جو ہے وہ انسان ظاہر ہے کمزور ہو گیا ہوتا ہے، وہ کسی بھی ایسی چیز کو، چاہے وہ ہیٹ سٹروک ہو، چاہے وہ ٹھنڈ ہو یا گرمی ہو، کسی چیز کو بھی زیادہ ٹائم کے لیے برداشت نہیں کر پاتا۔ لیکن بہرحال لوگ اس میں ہی جو ہے وہ حج کے لیے بھی چلے جاتے ہیں، عمرہ کے لیے بھی چلے جاتے ہیں، اور اکثر ہم سننے میں آتا ہے کہ جی ڈیتھ ہو گئی۔ بلکہ ہمارے یہاں تو پاکستان میں یہ بھی ہوتا ہے کہ بہت سے لوگ یہ دعا ہی کرتے ہوئے جاتے ہیں کہ جی ہمیں وہاں پر جو ہے وہ مکہ مدینہ ہم جا رہے ہیں حج کے لیے، اور وہیں پہ خدا جو ہے نا وہ ہمیں موت عطا کر دے کہ ہم وہیں پہ دفن ہو۔ یہ اور بات ہے کہ وہ وہاں پر دفن نہیں ہونے دیتے سعودی عرب کے لوگ، اکثر جو ہے وہ ڈیڈ باڈیز کو واپس ہی بھیجا جاتا ہے۔ تو میری ان سبھی لوگوں سے گزارش ہوگی جو یہ پلان کر رہے ہیں کہ جی ہم نے حج کرنا ہے، آپ جو ہے وہ اپنی جتنی جلدی ہو سکے آپ لوگ حج کر لیجئے، اگر آپ نے واقعی میں حج کرنے میں آپ انٹرسٹڈ ہیں، اور آپ کی صحت، آپ کی عمر اور آپ کا بینک بیلنس آپ کو یہ اجازت دیتا ہے کہ آپ حج پہ چلے جائیں تو ضرور چلے جائیں۔ لیکن اگر آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اگر آپ کی ایج بہت زیادہ ہو گئی ہے اور کسی طریقے سے پیسے کا پرابلم ہے، تو ہرگز یہ اسلام میں نہیں کہا گیا کہ آپ ادھار لے کر حج کرنے چلے جائیں، یا آپ کسی طریقے سے بھی
अपना सब कुछ बेच बाच के हज करने चले जाएं, ऐसा भी नहीं कहा गया। यही कहा है कि अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो ही आप हज पे जाइए, और अगर आपके पास ज्यादा पैसा है आप किसी और को वो पैसा देकर उसको भी हज पे भेज सकते हैं। लेकिन अब बात सारी ये है कि हमारे यहाँ, जैसे मैंने कहा, कि बहुत से लोगों को ये शौक होता है कि जी बिल्कुल आखिरी उम्र में जाके वो कहते हैं कि बस जी अब हमने जो है ना वो खुदा का घर देखना ही है और हमने जो है हज करना ही है। हालांकि ये हज, जैसे मैंने कहा, कि आप अर्ली एज में भी देख सकते हैं, आप बहुत ज्यादा बुजुर्ग होने से पहले भी देख सकते हैं, और अगर आपकी सेहत आपको इजाजत नहीं दे रही, आपकी एज बहुत ज्यादा हो गई है 70-80 इस तरह से, या आपकी सेहत खराब है, तो खुदा ने आपके ऊपर कोई पाबंदी नहीं लगा रखी। मेरी इस बात को समझने की कोशिश करें और मेरे ऊपर शुरू ना हो जाए, इसलिए कि अगर आप हज पे नहीं जाएंगे और उसके बजाय आपकी अगर सेहत ठीक नहीं है, आपके पास पैसा नहीं है, या आपकी एज बहुत ज्यादा हो गई है, तो अगर आप घर में रहेंगे और आपके आसपास आपके बच्चे, आपके पोते पोतियां और उस तरह से सारी फैमिली जो जिसके साथ आप रहते हैं वो रहेंगे, तो उनके तो खुदा आपसे ज्यादा खुश होगा। और इसलिए कि आप अपने फैमिली के साथ होंगे, खुदा ने हरगिज ये नहीं कहा कि तुम जान पर खेल कर हज करने आओ, तुम अपनी जान पे खेल जाओ लेकिन तुम उम्रा करने आओ, ऐसा खुदा ने नहीं कहा। तो प्लीज अपना ख्याल रखिए, जिंदगी एक ही बार मिलती है, दोबारा नहीं मिलती। और जो आपके घर के लोग हैं, चाहे आपका बेटा हो, बेटी हो, बहू हो, दामाद हो, पोते पोतियां हो, नवासे नवासियां हो, या आपके दोस्त हों, आपके रिश्तेदार हों, आपके दोस्त भी जो है वो भी आपकी फैमिली होते हैं। जैसे मैं तो हमेशा अपने दोस्तों को अपनी फैमिली कहती हूँ। तो उनको भी आपकी जरूरत होती है, वो भी आपके साथ रहना चाहते हैं, वो भी आपको देखना चाहते हैं, आपसे बात करना चाहते हैं, आपको हंसता मुस्कुराता देखना चाहते हैं। तो प्लीज, सिर्फ इसलिए कि नहीं दुनिया क्या कहेगी कि हमने तो हज ही नहीं किया, तो हम किसी तरीके से भी जो है, चाहे हमें व्हील चेयर पे जाना पड़े, चाहे हमें कोई उठा के लेके जाए। कई ऐसी पिक्चर्स भी आती हैं जिसमें जो है वो बेटे ने जो है वो कंधे के ऊपर माँ को हज करा रहा है। तो भाई तुमने पहले क्यों नहीं अपनी माँ को हज करवा दिया? तुमने ये आखिरी उम्र में ही अपनी माँ को लेकर इस तरह से हज करा दी? क्या फोटो सेशन के लिए लाए हो, किसी तमाशे के लिए लाए हो, किसी तरह से ये बताना चाह रहे हो दुनिया को कि मैं तो अपनी माँ का बड़ा ख्याल किया? नहीं, तुमने अपनी माँ का ख्याल नहीं किया, तुमने अपनी माँ को तकलीफ दी है कि तुम उसको इस उम्र में, जब वो बेचारी चलने फिरने के काबिल नहीं है, तुम उनको लेके और तवाफ कर रहे हो। नहीं, खुदा को इस तरह की इबादत नहीं चाहिए। सॉरी, किसी को बुरा लगता है तो लगा करे। खुदा को हरगिज इस तरह की इबादत नहीं चाहिए जिसमें एक इंसान तकलीफ में हो और खुदा खुश होगा कि ये बड़ा अच्छा किया जिसने मेरे गिरद जो है ना 7 चक्कर मार दिया। नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। आप अगर अपनी मदर को हज कराना चाहते हैं, अपने फादर को हज करवाना चाहते हैं, तो जिस वक्त उनकी सेहत ठीक होती है, उनकी इतनी ज्यादा एज नहीं हुई होती, आपके पास पैसा है, उनको ले जाइए और ले जाकर उनको हज करा दीजिए। बजाय इसके क्या वो पैसा लेके आप यूरोप चले जाएं, आप किसी और कंट्री में खुद घूम फिर कर आ जाएं, और फिर बिल्कुल आखिरी उम्र में, बिल्कुल ऐसे वक्त जब आपके माँ बाप जो है बेचारे ना वो चल सकते हैं, ना फिर सकते हैं, ना वो इबादत को सही से कर पाते हैं, आप उस वक्त उनको हज पे लेके जाते हैं। नहीं, मेरा ख्याल है कि ये कहीं नहीं लिखा हुआ, कहीं नहीं लिखा कि इस तरह से करना चाहिए। उसके बजाय, जैसे मैं कह रही हूँ, कि पहले ही हज कर लीजिए। और जिस तरह से लोगों की जाने गई हैं इस बार, ये एक बहुत बड़ा नंबर है, 557 अभी तक बताया जा रहा है। हो सकता है ये तादाद बढ़ जाए, लेकिन ये जरूर है कि उनमें से अक्सर लोग मेरे ख्याल से ऐसे होंगे जो या तो बहुत ज्यादा बुजुर्ग होंगे, बहुत ज्यादा कमजोर होंगे, और उनकी सेहत ठीक नहीं होगी, लेकिन बस एक दिमाग में एक बात आ गई होगी कि नहीं, हमने जो है ना हर हाल में हमने हज करना है, और हमने जो है वो हज करके ही बस जी जैसे हमारे सारे पाप धुल जाएंगे। नहीं, हज करने से पाप नहीं धुलते, ये भी मैं बता दूं। अगर किसी ने बहुत गुनाह किए हैं, बहुत किसी का दिल दुखाया है, बहुत किसी को नुकसान पहुंचाया है, किसी को रुलाया है, किसी का दिल बहुत दुखाया आपने, तो जब तक वो इंसान आपको माफ नहीं करेगा, खुदा भी माफ नहीं करेगा, जितना मर्जी आप हज उम्रे कर ले। इसलिए कि उस खुदा उसको कभी माफ नहीं करता। किसी ने आपकी मदद की है, किसी ने आपके काम में आपकी मदद की है, किसी ने आपको पैसा दिया है कि आप परेशान थे, और किसी ने अपना खर्चा कम करके या अपनी तरफ से खर्चा ना भी कम किया, अपना पैसा आपको दे दिया सिर्फ इसलिए कि आपकी मुश्किल हल हो जाए, लेकिन आप पलट के उसके साथ बुरा करते हैं, तो आपके हज, उम्रे, नमाज, रोजे से खुदा आपको माफ नहीं करेगा। इसलिए कि आपने खुदा का नहीं, उस इंसान का नुकसान किया, उस इंसान के ऊपर अटैक किया जिसने आपके साथ ऐसा किया था। तो बहरहाल मैं
یہ کہہ رہی ہوں کہ یہ جو ایک کانسیپٹ لوگوں نے اپنے دماغ میں بنا رکھا ہے نا، ہم حج کر لیں گے نا خدا ہمارے سارے گناہ معاف کر دے گا، اور اس کے بعد جی ہم جنت میں بیٹھ کے نا وہاں پہ ڈرائی فروٹ اور فروٹ کھا رہے ہوں گے، نہیں ایسا کچھ نہیں ہونے والا، ٹھیک ہے؟ تو حج عمرہ ضرور کیجئے، مگر اپنی صحت کو دیکھ کر، اپنی ایج کو دیکھ کر، اپنے پاس آپ کے پاس پیسہ ہے یا نہیں ہے، ورنہ اگر آپ جہاں پر موجود ہیں وہیں پہ 2-4 لوگوں کی آپ مدد کر دیں گے، وہ حد سے زیادہ بہتر ہوگا کہ آپ جو ہے اپنا بھی خیال رکھ رہے ہیں، اپنی فیملی کا خیال رکھ رہے ہیں، ان کے ساتھ ہی موجود ہیں، اور آپ جو ہے 1-2 لوگوں کی مدد کر رہے ہیں، تو بھی خدا خوش ہو جائے گا۔ خدا نے ایسی کوئی سختی آپ کے اوپر نہیں کر رکھی کہ نہیں اگر تم نے حج نہ کیا تو تمہیں تو مطلب میں انسان ہی نہیں مانوں گا، ایسا کچھ نہیں ہے۔ لیکن بہرحال ہم نے اپنے دماغوں میں ایک چیز بنا رکھی ہے کہ جو ہے وہ تو ہم نے لاسٹ ایج میں جا کے جب ہم سے ایک کمرے سے دوسرے کمرے میں نہیں جایا جاتا، تب ہم کہتے ہیں کہ جی آپ ایسا کرتے ہیں کہ ویسے تو ہم سے چلا پھرا نہیں جا رہا، ہم اس روم سے اٹھ کے اس روم میں نہیں جا پا رہے، لیکن ہاں حج ضرور ہم نے کرنا ہے۔ تو یہ ایسی کوئی پابندی نہیں ہے، پلیز لوگ اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ ریلیجن ہمارے لیے ہوتا ہے، ہم ریلیجن کے لیے نہیں ہوتے۔ ریلیجن کو اپنے اوپر ایک جیسے کہتے ہیں ایک عذاب کی طرح مت ڈالیے، اس میں بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو خدا نے خود آسان کر دی ہیں آپ کے لیے۔ جو لوگ نماز پڑھنا چاہتے ہیں وہ ضرور نماز پڑھیں، اور اس کے لیے یہ بھی ضروری نہیں ہے کہ آپ مطلب آپ کسی تکلیف میں ہیں، آپ کسی سفر میں ہیں، یا آپ بیمار ہیں تب بھی آپ نماز پڑھیں، ویسے نماز تو آپ اشارے سے بھی پڑھ سکتے ہیں، یہ ہر طرح کی چیز دی گئی ہے۔ لیکن ہمارے لوگوں کو پتہ نہیں کیا ضد ہوتی ہے کہ نہیں جی ہم نے جو ہے نا آخری عمر میں ہم نے حج کرنے جانا ہے، مطلب پوری زندگی جو ہے وہ آئی ایم ڈسکو ڈانسر بنے رہتے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے لاسٹ میں ان کو یاد آتا ہے ابھی تو حج بھی کرنا ہے۔ تو بھائی وہ والے جو 900 چوہے کھا کے بلی حج کو چلی والے تو آپ لوگوں نے سنا ہی ہوگا نا، تو وہ کوئی بات نہیں 900 چوہے بھی کھا لیجئے، لیکن اس کے لیے بعد میں حج کی کوئی خاص ضرورت نہیں ہے۔ ویسے بھی اگر آپ توبہ کر لیں گے تو خدا تو مان جاتا ہے، میرے خیال ہے انسان نہیں مانتا، انسان کسی کو معاف نہیں کرتا، انسان اپنا دل صاف نہیں کرتا، لیکن خدا ایسا نہیں ہے، اور شاید اسی وجہ سے وہ خدا ہے کہ وہ انسان کی بڑی سے بڑی بات کو بھی معاف کر دیتا ہے، لیکن انسان چھوٹی سے چھوٹی بات کو بھی دل میں رکھ کے بیٹھتا ہے، اور جہاں موقع لگتا ہے وہ وہیں پہ دوسرے انسان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا ہے۔ اسی لیے شاید ہم معمولی سے کیڑے مکوڑے جیسے انسان جو ہیں وہ دنیا میں ہیں۔ لیکن خیر آپ لوگ کہیں گے آج میں پتہ نہیں کیا بھاشن دینے لگی ہوں، لیکن میں بھاشن اس لیے نہیں دے رہی کہ مجھے کوئی شوق ہے لوگوں کو صحیح رستہ دکھانے کا، میں نے خود بہت ہو سکتا ہے کہ بلکہ ہوا ہوگا، میں بھی انسان ہوں، مجھ سے بھی بہت غلطیاں ہوئی ہوں گی، لیکن میں یہ کہہ رہی ہوں کہ مجھے آج یہ حج کی نیوز دیکھ کر بہت دل دکھا، اور مجھے ایسا لگا کہ مجھے لوگوں کو کہنا چاہیے کہ آپ لوگ جو ہیں اگر آپ کی صحت، آپ کی عمر، آپ کا پیسہ آپ کو اجازت دیتا ہے تبھی آپ حج کیجئے، اور اگر نہیں دیتا تو پلیز اپنی جان کو جوخم میں مت ڈالیے، اور خاص طور پہ اس طرح کے موسم میں کتنی سخت دھوپ ہے اور یہ سب کچھ ہے، خدا کو آپ کی اس عبادت کی کوئی ضرورت نہیں ہے جس میں آپ اپنی جان دے دیں، خدا نے ایسا کچھ نہیں کہا آپ کو، تو پلیز اپنا خیال کیجئے۔ اور جو خاص طور پہ بزرگ ہیں، جو دادا، نانا، نانی، دادی، اور جن کی عمریں زیادہ ہیں، جیسے 80 سال ہو گئے، 70، 75، 80 اور اس طرح سے جو آگے، ان سے میری گزارش ہے کہ اگر آپ نے حج عمرہ آپ نہیں کر پائے ہیں کسی بھی وجہ سے، چاہے آپ کی صحت کی بات ہو، چاہے پیسہ ہو، چاہے آپ مصروف رہے اپنی زندگی میں، بہت ظاہر ہے دسیوں کام ہوتے ہیں انسان کو دنیا میں کرنے کے، تو میں آپ سے ریکویسٹ کروں گی کہ اگر آپ کی طبیعت صحیح نہیں ہے تو برائے مہربانی آپ حج عمرہ مت کیجئے، خدا آپ کو ہرگز اس پہ ناراض نہیں ہوگا، آپ سے بلکہ خوش ہوگا کہ اگر آپ اپنی فیملی کے ساتھ زیادہ سے زیادہ وقت گزاریں، زیادہ سے زیادہ اپنے بچوں کے ساتھ رہیں، اپنے جو پوتے پوتیاں ان کے ساتھ رہیں، اپنے دوستوں کے ساتھ رہیں، دوستوں میں اٹھیں بیٹھیں کھائیں پیئیں اور ٹی وی دیکھیں، باہر واک پہ جائیں، اپنا خیال رکھیں، میرا خیال ہے اس سے بڑی عبادت کوئی نہیں ہوتی کہ انسان اپنا اور دوسروں کا خیال رکھے۔ باقی جی کوئی حج کرے نہ کرے، عمرے کرے نہ کرے، ہم نے تو ایسے ایسے جسے کہتے ہیں نا گناہ گاروں کو دیکھا ہے کہ وہ جا کر حج عمرہ ایسے کر رہے ہوتے اور کنکریاں شیطان کو ایسے مار رہے ہوتے کہ وہ جو وال سی بنا رکھی ہے کہ جی یہ شیطان ہے اسے کنکر مارو، تو وہاں پہ ایسے اچھل اچھل کے کنکر مار رہے ہوتے ہیں جیسے خود تو بڑے فرشتے ہیں، اور وہ شیطان بھی کہتا ہوگا کہ یہ کس قسم کے لوگ آتے ہیں یہاں پر، وہ بھی حیران ہوتا ہوگا کہ ارے یہ لوگ ہیں، یہ مجھے کنکر مار رہے ہیں، حالانکہ ہونا تو یہ چاہیے کہ شیطان ہم کو کنکر مارے، لیکن خیر کیا کہا جا سکتا ہے، ہمارے یہاں ایسے ہی دوغلے لوگ رہتے ہیں، اسی قسم کی چیزیں چلتی ہیں، لیکن بہرحال بہت افسوس ہوا حج میں اس طرح سے جو کچھ ہوا وہ دیکھ کر، اور آئی ہوپ کہ کچھ لوگ جو تھوڑے سے لوگ بھی اگر کوئی یہ ویڈیو دیکھتے ہیں یا اور دوسرے لوگ بھی میرے خیال ہے اس طرح کی باتیں ضرور کوئی نہ کوئی کر رہا ہوگا، اور میری ان سبھی سے گزارش ہے جو حج عمرے کا پلان کر رہے ہیں نیکسٹ ایئر کے لیے کہ پلیز اپنا خیال کریں،
اور اپنی صحت، پیسہ، عمر اور آپ چل پھر سکتے ہیں وہ دیکھ کر ہی جائیے. اور جیسا کہ اس سال بھی حج کافی گرمی میں آیا، نیکسٹ ایئر بھی ایسا ہی ہوگا کہ بہت تیز دھوپ ہوگی، بہت زیادہ ٹیمپریچر خراب ہوگا، کیونکہ ظاہر ہے کہ جو ہم لوگوں نے حال کر رکھا ہے اس دنیا کا، کیونکہ آپ نے دیکھا انوائرمنٹل چینجز آ رہے ہیں اور کئی طرح کی پرابلمز ہیں، تو وہ دیکھتے ہوئے میں تو یہی ایڈوائز کروں گی کہ وہاں جا کر اگر کوئی جاتا بھی ہے تو اپنا بہت زیادہ خیال رکھے. ایون اگر آپ جوان بھی ہیں، اگر آپ بہت ینگ ہیں اور آپ بہت ینگ ایج میں بھی جا رہے ہیں، تب بھی اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اس لیے کہ آپ کے اوپر کئی لوگوں کی ذمہ داریاں ہوتی ہیں، آپ کے اوپر کئی لوگوں کے ساتھ ساتھ اپنی خود کی بھی ذمہ داری ہوتی ہے کہ آپ اپنا خیال رکھیں. اور خدا نے یہی کہا ہے کہ آپ اپنی عقل استعمال کریں اور اس طرح سے اپنے آپ کو تکلیف نہ دیں، نہ ہی دوسروں کو دیں. یہاں سے میں چلتی ہوں، آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ہنستے رہیے، مسکراتے رہیے اور اپنا بہت خیال رکھیے، پانی پیتے رہیے اور سر کو کور رکھیے اور اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. تھینک یو.